बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुश आमदीद कहता हूँ मैं अपने तमाम देखने सुनने वालों को। वीवर्स, बहादुरों की और दलेरों की तारीख़ ने हमेशा तारीफ़ की है और बहादुरों और दलेरों ने तारीख़ में हमेशा अपना नाम रकम करवाया है, और तारीख़ ने खुले दिल से ऐसे लोगों का नाम अपने अंदर महफूज किया है कि आज एक अरसा गुजर जाने के बाद भी आप देख लें, तारीख़ इस्लामी को देख लें, पाकिस्तान की तारीख़ को देख लें, या वो लोग जिन्होंने तारीख़ में कुछ गिरां कदर खिदमात अंजाम दी, चाहे वो अपने मुल्क के लिए दी, अपने मज़हब दीन के लिए दी या अपने लोगों के लिए दी, उनको आज भी तारीख़ में याद किया जाता है और उनका एक मकाम है तारीख़ में। ऐसी ही एक शख्सियत गुज़री पाकिस्तान में, आज से तकरीबन 40 साल लगभग होने को है, सदर पाकिस्तान जनरल ज़िया उल हक़। बेशक सदर पाकिस्तान जनरल ज़िया उल हक़ से कई लोगों को इंतहा का इख्तिलाफ़ है। ज़ाती तौर पर मैं भी समझता हूँ कि जनरल ज़िया उल हक़ एक डिक्टेटर था, एक फ़ौजी आमिर था, लेकिन जनरल ज़िया उल हक़ के कुछ कारनामे ऐसे थे जिनके लिए हमें उनको ख़राज तहसीन पेश करना पड़ता है, और ये उनका हक़ भी है और ये उनका राइट भी है। नाज़रीन ग्रामी, 1987 में पाकिस्तान की सरहदों पर भारत अपनी फ़ौजें ले आया था, और ये बहुत ही क्रूशल दौर था। ये बहुत ही एक ऐसा वक्त था कि किसी भी वक्त हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान जंग छिड़ सकती थी, लेकिन ज़िया उल हक़ ने कमाल महारत और दलेरी से और जिस अपने कॉन्फिडेंस को इस्तेमाल करते हुए हिंदुस्तानी वज़ीर-ए-आज़म पर अपना एक असर व रसूख या दबाव इस्तेमाल किया, जिसकी वजह से भारत जंग से पीछे हटा था, वो वाक़या मैं आप लोगों के सामने रखने जा रहा हूँ। वो कि आपने बहुत सारे लोगों से सुना होगा, यूट्यूब पूरी भरी पड़ी हुई है, लेकिन आज मैं आप लोगों को जो बहराम नाम राजीव गांधी का जो खुसूसी मशीर था, उसने जो कहानी रिवील की और जो असल हक़ाइक़ जो उसने लोगों के सामने रखे थे, मीडिया के सामने रखे या अपनी महफ़िलों में उसने बताया कि दर हकीकत ज़िया उल हक़ का दौरा किस तनाज़र में हुआ था और किस तरीके से ज़िया उल हक़ ने उस दौरे में हम लोगों को क्रश कर दिया था। दरअसल हुआ ये था कि उन्हीं दिनों हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान एक क्रिकेट मैच चल रहा था। क्रिकेट मैच की सीरीज़ चल रही थी जयपुर में, पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान टेस्ट सीरीज़ का मैच चल रहा था। तो ज़िया उल हक़ ने सफ़ारती आदाब को बालाए ताक रखते हुए बग़ैर किसी पेशगी इतला के और बग़ैर किसी वीज़े वगैरह के ज़िया उल हक़ ने अपना सदारती जहाज़ पकड़ा और ज़िया उल हक़ सीधे दिल्ली जा लैंड किए। अब वहाँ पे ये मसला पेश आया कि जब ज़िया उल हक़ अचानक से हिंदुस्तान की सरज़मीन पर पहुँच गए तो एक खलबली मच गई, क्योंकि एक तो वो दौर ऐसा था, दूसरा पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान जंग हुई वाला मामला चल रहा था। में जनरल ज़िया उल हक़ का हिंदुस्तान की सरज़मीन पर कदम रखना बहुत बड़ी बात थी। अब जब वहाँ की हुकूमत को इस बात का पता चला तो राजीव गांधी ने ये फ़ैसला किया कि वो ज़िया उल हक़ का इस्तकबाल करने के लिए एयरपोर्ट नहीं जाएंगे, लेकिन बहराम नाम और हुकूमती काबीना ने और अपोजिशन ने राजीव गांधी को इस बात पर मजबूर किया कि आप जाएं, क्योंकि इस तरह आपके ना जाने से पाकिस्तान की बल्ले बल्ले हो जाएगी और हिंदुस्तान की जो है बैनुल अक़वामी बरादरी में बेइज़्ज़ती होगी। तो इस तरह से राजीव गांधी तैयार हो गया कि वो एयरपोर्ट तक पहुंच गया। बहरहाल जब एयरपोर्ट पर राजीव गांधी चला गया तो ज़िया उल हक़ से हाथ मिलाया और बाकी भी जो वहाँ पर हिंदुस्तानी हुक्काम मौजूद थे, ज़िया उल हक़ ने उनसे भी हाथ मिलाया। ज़िया उल हक़ से हाथ मिलाते हुए बहराम नाम से राजीव गांधी ने कहा कि बहराम नाम, जनरल साहब क्रिकेट मैच देखने आए हैं, तो इनको जो है ले जाएं, ये मैच देखें और इनका ख्याल भी रखें और कोशिश करें कि इन्हें किसी किस्म का कोई मसला दरपेश ना हो। अब ये जो है ज़िया उल हक़ की बड़ी सीधी और बड़ी खुली बेइज़्ज़ती थी, लेकिन ज़िया उल हक़ बड़े ही मजबूत आसाब का बंदा था। उन्होंने बावजूद इतनी बेइज़्ज़ती के ज़िया उल हक़ ने बिल्कुल मुस्कुराते हुए, किसी किस्म का कोई अपने ऊपर इस चीज़ को शो नहीं होने दिया कि वो राजीव गांधी की किसी बात से नर्वस हुए। लेकिन जब ज़िया उल हक़ जाने लगे तो उन्होंने क्या किया कि बहराम नाम और राजीव गांधी के अलावा
وہاں پر جتنے بھی ہندوستانی حکام موجود تھے ان سب سے مصافحہ کیا، اور راجیو گاندھی کو مسکراتے ہوئے بڑے ہی برجستہ اور بہت ہی پر اعتماد لہجے میں کہنے لگے کہ راجیو گاندھی، آپ پاکستان پر حملہ کرنا چاہتے ہیں، آپ پاکستان سے جنگ کرنا چاہتے ہیں، تو آپ شوق سے جنگ کریں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن آپ ایک چیز یاد رکھیں کہ پاکستان اور ہندوستان کی یہ جنگ اب روایتی جنگ نہیں ہوگی، ایک، اور دوسری بات یہ کہ اگر اس جنگ میں پاکستان مٹ گیا تو بھی کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہوگی، اس کی وجہ کہ دنیا میں کئی دوسرے اسلامی ممالک بھی موجود ہیں، لیکن اگر یہ جنگ ہوئی تو آپ یہ یاد رکھیں کہ ہندوستان، ہندو اسٹیٹ صرف ایک ہے پوری دنیا میں صرف ایک ہندو اسٹیٹ ہے، اس لیے آپ کو ان چیزوں کو مد نظر رکھنا ہوگا۔ بہرام نام کہتا ہے کہ ضیاء الحق نے اتنے بااعتماد طریقے سے اور اس کمال اداکاری سے یہ جملہ کہا کہ وہاں پر کھڑے ہندوستانی حکام کو جیسے سانپ سونگھ گیا، اور وہ سب لوگ جو ہے ان میں سراسیمگی پھیل گئی کہ پاکستان کا ایک فوجی صدر جو ہے وہ ہندوستان کی سرزمین پہ کھڑا ہو کر ہمیں ایٹمی جنگ کی دھمکی دے گیا ہے۔ اب بہرام نام کہتا ہے کہ جب ضیاء الحق نے یہ بات کی تو میری ریڑھ کی ہڈی میں سرسراہٹ سی ہوئی، مطلب ضیاء الحق نے اتنا کانفیڈنس اور کمال اداکاری کی تھی کہ مجھ پہ ایک طرح سے جو ہے وہ ایک کیفیت طاری ہوئی، جسے مطلب آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ اسے سمجھ سکتے ہیں، وہ لوگ جن لوگوں پر کبھی ایسی کیفیت طاری ہوئی ہو۔ تو یہ وہ بات تھی یا یہ وہ جملہ تھا ضیاء الحق کا کہ جس کی وجہ سے ہندوستان مجبور ہوا، اور ہندوستان نے پاکستانی بارڈروں پر جتنی بھی اپنی فورسز کو جمع کر رکھا تھا جنگ کرنے کے لیے، ہندوستان نے اپنی ساری فورسز کو بیک کیا، اور اس طرح سے یہ جنگ جو ہے اس کا خطرہ ٹلا تھا، بلکہ یہ جنگ ہی ٹل گئی تھی۔ اسی طرح ضیاء الحق کے بیش بہا ایسے معاملات ہیں یا ایسی کہانیاں ہیں یا ایسی سٹوریاں ہیں جن سے پتہ چلتا ہے کہ ضیاء الحق بہت زیادہ کانفیڈنٹ بندہ تھا، اور وہ اپنے معاملات کو بہت زیادہ کانفیڈینشیل رکھتا تھا۔ ضیاء الحق نے جب 27 مئی 1988 کو جنیجو کی حکومت کو ختم کیا تو آپ یقین جانیں کہ کسی کو کانوں کان خبر نہیں ہونے دی اس نے۔ ضیاء الحق نے اگلے روز چین کا دورہ کرنا تھا، ضیاء الحق ایوان صدر میں بریفنگز لیتے رہے، ان کے پاس ڈیلیگیشنز آتے رہے، اور ان کا جو ڈی جی ایسٹ ایشیا تھا، آرمی کا جو ڈی جی ایسٹ ایشیا تھا، وہ مطلب صدر صاحب کو بریفنگ دیتے رہے۔ صاحبزادہ یعقوب خان جو اس وقت وزیر خارجہ تھے پاکستان کے، وہ بریفنگز دیتے اور لیتے رہے۔ پاکستانی کابینہ جنہوں نے صدر مملکت یعنی ضیاء الحق صاحب کے ساتھ جانا تھا چائنا، وہ لوگ سارے اپنے بریف کیس تیار کر رہے تھے، وہ اپنے سوٹ دیکھ رہے تھے، اپنے جوتے دیکھ رہے تھے، اپنے معاملات کر رہے تھے کہ جی صبح ہم نے ضیاء الحق کے ساتھ چائنا جانا ہے۔ لیکن مجال ہے کہ ضیاء الحق نے کسی کو کانوں کان خبر ہونے دی ہو، اور اسی دن سپہر تقریباً کچھ 3:00 پر ضیاء الحق نے جنیجو کی حکومت کو برطرف کر دیا۔ اسی طرح جب ضیاء الحق نے ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت کا خاتمہ کیا تو ذوالفقار علی بھٹو کو کانوں کان خبر نہیں ہوئی، جبکہ ذوالفقار علی بھٹو بہت شاطر دماغ آدمی تھا، اور ضیاء الحق کو وہ پتہ نہیں کتنےویں نمبر سے، 5ویں 6 نمبر سے لے کر اوپر آیا تھا، اور فوجی چیف آف آرمی اسٹاف بنایا تھا۔ لیکن جب ضیاء الحق نے مارشل لا لگایا تو آپ یقین جانیں کہ ضیاء الحق نے بھٹو کو کانوں کان خبر نہیں ہونے دی۔ 5 جولائی کو جب ضیاء الحق نے مارشل لا لگایا تو کچھ فوجی جو ہے وزیر اعظم ہاؤس میں جب داخل ہوئے تو ذوالفقار علی بھٹو نے ضیاء الحق کو فون کیا کہ ضیاء الحق یہ کیا ہو رہا ہے، میرے گھر میں فوجی گھس آئے ہیں۔ تو ضیاء الحق نے بڑے اچھے طریقے سے بھٹو صاحب کو ٹیکل کیا، اور بھٹو صاحب کو ہاؤس اریسٹ کیا، اور خود جو ہے ضیاء الحق نے انضمام حکومت سنبھال لیا۔ اور اسی طریقے سے جب 13 اپریل 1979 کو ضیاء الحق نے ذوالفقار علی بھٹو کی پھانسی کا آرڈر دیا تو کسی کو کانوں کان خبر نہیں ہونے دی۔ اگلے روز فوجی جرنیلوں کے ساتھ اور جو ان کا حکومتی سیٹ اپ تھا ان کے ساتھ ان کا اجلاس تھا۔ ضیاء الحق نے اجلاس شروع ہونے سے پہلے اجلاس میں شریک تمام لوگوں سے کہا کہ میں ایک ضروری اناؤنسمنٹ کرنا چاہتا ہوں،
اب اناؤنسمنٹ کیا تھی، سب کے کانوں سے دھوئیں نکل گئے تھے کہ ذوالفقار علی بھٹو کو عدالتی حکم پر اڈیالہ جیل میں پھانسی دے دی گئی ہے اور ان کو آج گڑی خدا بخش میں سپرد خاک کر دیا جائے گا۔ اب آپ ایجنڈا کھولیں اور اجلاس کی کارروائی شروع کریں۔ تو یہ تھا وہ کمال کانفیڈنس کہ ضیاء الحق کسی کو کانوں کان خبر نہیں ہونے دیتے تھے، وہ اپنے معاملات کو بہت زیادہ کانفیڈینشیل رکھتے تھے۔ اس میں کچھ شک نہیں کہ ضیاء الحق ایک ڈکٹیٹر تھا، ایک آمر تھا، لیکن اس بات کو ماننا پڑتا ہے کہ آج بھی ضیاء الحق کے چاہنے والے، ضیاء الحق کے عقیدت مند اور وہ لوگ جو ضیاء دور میں جنہوں نے ضیاء دور دیکھا ہے، بے شک جرنلسٹوں نے یا وہ لوگ جو ضیاء الحق کے مارشل لا کے خلاف بولا کرتے تھے، ان کی سختی اور ان کی شامت آتی رہتی تھی، لیکن عوام کے لیے ضیاء الحق کا جو بیہیویئر تھا وہ بہت اچھا تھا اور ضیاء الحق سے عوام نے ٹوٹ کر بے پناہ محبت کی ہے، اور شاید پاکستان کی تاریخ کا وہ واحد رہنما گزرا ہے یا لیڈر گزرا ہے یا ڈکٹیٹر کہہ لیں آپ اس کو، وہ گزرا ہے جس کے لیے کم و بیش اگر اس وقت 20 کروڑ کی آبادی تھی تو 15 کروڑ پاکستانی اس شخص کے لیے رویا تھا۔ تو یہ ایک حقیقت ہے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک اور اپنے احباب کے ساتھ شیئر ضرور کریں۔ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ میری ان ویڈیوز کا سلسلہ آپ تک انشاءاللہ پہنچتا رہے گا۔ بیل آئیکن کو پریس کرنا بالکل نہ بھولیں تاکہ آپ کو ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ آپ سب کے دیکھنے سننے کا شکریہ۔ دوسری ویڈیو تک اللہ حافظ و ناصر۔